सन 751 ईस्वी दरिया तलास के किनारे एक ऐसा मंजर बन रहा था जो आने वाले सदियों का नक्शा बदलने वाला था। एक तरफ बगदाद के उफ्क से उभरती अजीम अब्बासी खिलाफत थी और दूसरी तरफ खड़ी थी चीन की अजीम तांग सल्तनत, फतूहात की आदी और एक ऐसी ताकत जिसकी गूंज पूरे एशिया में सुनाई देती थी। दो अजीम सल्तनतें आमने सामने थीं और ये सिर्फ तलवारों का टकराव नहीं था बल्कि सोच और तहजीब का एक ज़बरदस्त मुकाबला था। दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे जंगे तलास की वो हैरत अंगेज़ कहानी जो न सिर्फ दुनिया के नक्शे बदल गई बल्कि इल्म के बहाव को भी हमेशा के लिए बदल दिया। दोस्तों, शारा रेशम के उस दिल में जहाँ आज का कजाकिस्तान और किर्गिस्तान आपस में मिलते हैं और जहाँ से गुजरने वाला हर काफिला चीन, खरासान और मशरिक़ वस्ता को जोड़ता था, यही वादी तलास थी। पहाड़ों के दामन में बसी, दरिया के किनारे फैली हुई, जहाँ दिन रात काफिले गुजरते, ऊँटों की घंटियाँ बजती और हर रास्ता एक नई दास्तान सुनाता था। ये ज़मीन सिर्फ तिजारत का मरकज़ नहीं थी, ये इल्म, नक्शों और ख्यालात का वो दरवाज़ा थी जिससे मशरिक़ और मगरिब एक दूसरे से जुड़ते थे। जो इस रास्ते पर काबिज़ होता वही दौलत, सियासत और ताकत का मालिक बन जाता। और यही वो वजह थी कि अब्बासी खिलाफत और चीनी तांग सल्तनत के दोनों की नज़रें इसी खित्ते पर जम चुकी थीं। बस यही पस मंज़र था जंगे तलास का, जहाँ दो अजीम सल्तनतें सिर्फ ज़मीन के लिए नहीं बल्कि तिजारत, इल्म और असर व रसूख के लिए आमने सामने आईं। वो जंग जिसने तय किया कि शारा रेशम पर अगले कई सदियों तक किस तहजीब की रोशनी सफ़र करेगी। दोस्तों, दूर दूर तक खैमे नस्ब थे। एक जानिब अब्बासी लश्कर के स्याह परचम लहरा रहे थे जिन पर ईमान और इल्म की अलामत दर्ज थी। दूसरी जानिब चीन की तांग सल्तनत के लश्कर सफ़ आरा थे जिनकी चमकती ज़रें उनके मजबूत अस्करी निज़ाम का सबूत थीं। दरमियान में बहता दरिया तलास दो अजीम सल्तनतों के दरमियान एक कुदरती सरहद बना हुआ था। लेकिन आज ये दरिया खामोश तमाशाई नहीं था, ये गवाह था उस लम्हे का जब अब्बासी खिलाफत और तांग सल्तनत के लश्कर पहली बार एक ही मैदान में आमने सामने थे। अब्बासी फौज में अरब, तुर्क, ईरानी और मकामी सिपाही शामिल थे जो ईमान, अदल और इल्म के परचम तले जमा हुए थे। चीनी लश्कर के साथ मकामी इत्तेहादी कबाइल थे जिनके दिलों में इक़्तिदार और सल्तनत की ख्वाहिश थी। ये सिर्फ एक जंग नहीं थी, ये दो नज़रियात और दो तहजीबों का तसादम था और तलाश की वादी तारीख के सबसे फैसला कुन लम्हे की दहलीज पर खड़ी थी। दोस्तों, चीन ने अपनी फौज और सकाफती ताकत को दूर तक फैला दिया था। उनके सिपाही तरबियत याफ्ता थे, हथियार जदीद और तीर अंदाज अपने निशानेबाजी में मशहूर थे। दूसरी जानिब थी अब्बासी खिलाफत जिसने बगदाद को इल्म व अक़ल का मरकज़ बना दिया था, जहाँ फ़लसफ़ा और साइंस और अदब अरूज पर थे। अब्बासियों ने भी अपनी फ़ौजें मशरिक़ की तरफ रवाना की। मकसद था वस्ती एशिया में अपना असर व रसूख कायम करना। मगर ये मैदान खाली नहीं था, वहाँ मकामी कबाइल और छोटी रियासतें मौजूद थीं जो अपने फ़ायदे के लिए लड़ती थीं। इनमें सबसे अहम थे कारकोक तुर्क, जिनका असर और वफादारी किसी भी जंग का नतीजा बदल सकती थी। तारीख बताती है कि ये कबाइल अक्सर अपना फ़ैसला बदल लेते, कभी चीन के साथ, कभी अरबों के साथ। यही इनकी लचक थी और यही वजह बनी जंगे तलाश में इनका करदार फैसला कुन साबित हुआ। दोस्तों, जब दोनों अफवाज एक दूसरे के सामने आईं तो मैदान में सिर्फ तलवारों की चमन और घोड़ों की तापों की आवाज़ नहीं थी, फिजा में खौफ, जोश और तारीख के बोझ की गूंज थी। हर सिपाही जानता था कि वो सिर्फ एक जंग नहीं लड़ रहा बल्कि एक ऐसी लड़ाई में खड़ा है जिसका असर आने वाली नस्लों तक फैलेगा। दोस्तों, चीनी लश्कर की क़यादत जनरल गाओ कर रहे थे जो एक तजर्बाकार और माहिर सिपा सलार थे और कई जंगों में कामयाबी हासिल कर चुके थे। उनके हुक्म पर हज़ारों फौजी मुनज़्ज़म सफ़ों में खड़े थे, चमकती ज़रें पहने और नज़्म व ज़ब्त उनकी पहचान थी। चीन की फ़ौज में न सिर्फ मकामी सिपाही शामिल थे बल्कि किर्गिज़ और दीगर वस्ती एशियाई इत्तेहादी कबाइल भी लड़ाई में शामिल थे। दोस्तों, दूसरी जानिब अब्बासी लश्कर के कमांडर ज़याद बिन सालिह थे, एक होशियार, बाअज़म और बहादुर सिपाही सालार जिन्हें अपने ईमान, इल्म और हिकमत पर पूरा यकीन था। उनके लश्कर में अरब, तुर्क, ईरानी और मकामी सिपाही शामिल थे जिन्हें खिलाफत के परचम तले एक मकसद ने मुत्तहिद किया था। दोनों कमांडर अच्छी तरह जानते थे कि ये मैदान सिर्फ एक सरहदी झड़प नहीं बल्कि एक ऐसी लड़ाई थी जो ज़माने की सिमत तय करने वाली थी।
یعنی کہ یہ جنگ صرف زمین کے ایک حصے کے لیے نہیں تھی، بلکہ یہ اس بات کا فیصلہ کرنے والی تھی کہ شاہراہ ریشم پر قبضہ اور اثر کس کا ہوگا، اور آنے والے زمانوں میں علم و تجارت اور طاقت کا مرکز بغداد کی دنیا ہوگا یا چین کی سلطنت۔ جنگ کے ابتدائی دن بہت سخت تھے۔ دونوں طرف کی فوجیں پوری طاقت سے ایک دوسرے پر حملہ آور تھیں۔ چینی تیر انداز ایک خاص قسم کی کمان جسے کراسبو کہا جاتا تھا سے تیر اندازی کرتے تھے۔ یہ ہتھیار عام کمان سے زیادہ طاقتور اور تیز تھا اور چینی اس کے ماہر تھے۔ ان کے تیر آسمان میں اڑتے ہوئے بارش کی طرح برستے اور ہر سمت شور اور دھول پھیل جاتی۔ عباسی لشکر نے بھی ہمت نہیں ہاری۔ عرب گھوڑ سوار تیز گھوڑوں پر سوار ہو کر دشمن کی طرف سے چھپٹتے اور پھر تیزی سے پیچھے ہٹ کر دوبارہ وار کرتے۔ ان کے ساتھ نیزہ بردار سپاہی بہادری سے لڑ رہے تھے۔ زمین دھول میں ڈوب گئی تھی اور تلواروں کے ٹکرانے کی آوازیں فضا میں گونجتی رہیں۔ پہلا دن گزرا مگر کوئی فریق غالب نہ آ سکا۔ دوسرے دن جب لڑائی دوبارہ شروع ہوئی تو دونوں لشکروں کو احساس ہوا کہ یہ معرکہ معمولی نہیں، یہاں کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے۔ اسی طرح 4 دن تک لڑائی جاری رہی، کبھی ایک فریق غالب آتا تو کبھی دوسرا۔ دوستو 5ویں دن تاریخ نے رخ بدلا۔ کارکوک ترک قبیلہ جو اب تک چینی لشکر کے اتحادی سمجھے جا رہے تھے، اچانک اپنی وفاداری کا رخ موڑ گئے۔ یہ صرف ایک فیصلہ نہیں تھا بلکہ تاریخ کا وہ موڑ تھا جہاں سے ایک نیا عہد جنم لینے والا تھا۔ انہوں نے چینی فوج کے عقب پر زبردست حملہ کیا۔ اب چینی لشکر کے سامنے عباسی فوج تھی اور پیچھے سے کارکوک ترک۔ دونوں جانب سے گھیرا تنگ ہوا اور وہ طاقتور فوج جو کبھی ناقابل شکست سمجھی جاتی تھی اب شکست کے دہانے پہ تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب قسمت نے پاسا پلٹا۔ چینی فوجی صفیں بکھرنے لگیں، ان کے تجربہ کار کمانڈر کی تمام حکمتیں ناکام ہونے لگیں۔ ہزاروں سپاہی مارے گئے اور کئی قیدی بنا لیے گئے۔ اس شکست نے چین کی پالیسیوں کو بدل کر رکھ دیا۔ تانگ سلطنت کی توسیع رک گئی اور ملک کے اندر بغاوتوں نے زور پکڑ لیا اور سلطنت اندر سے کمزور ہونے لگی۔ دوستو دوسری جانب عباسی خلافت کا اثر وسطی ایشیا تک پھیلنے لگا۔ خراسان، سمرقند جیسے علاقے اسلامی تہذیب کی روشنی سے جگمگانے لگے۔ مگر اس جنگ کی سب سے بڑی کامیابی میدان جنگ میں نہیں بلکہ علم کے میدان میں حاصل ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ طلاس کی جنگ کے بعد کچھ چینی کاریگر قیدی بنے جنہوں نے مسلمانوں کو کاغذ سازی کا فن سکھایا۔ یہ علم جب خراسان اور پھر بغداد پہنچا تو گویا ایک نئی علمی دنیا وجود میں آئی۔ اس سے پہلے علم کو محفوظ کرنا ایک مشکل کام تھا۔ لوگ لکڑی، ریشم یا چمڑے کے اوراق پر لکھتے تھے۔ یہ ایک محنت طلب اور صبر آزما عمل تھا، اس لیے علم چند ہاتھوں تک محدود رہتا۔ مگر جب کاغذ ایجاد ہوا تو لکھنا آسان ہو گیا، کتابیں بننے لگیں، علم پھیلنے لگا اور پہلی بار عام لوگوں تک پہنچا۔ کاغذ علم کا ذریعہ بنا اور دنیا علم کی روشنی سے جگمگا اٹھی اور اسلام کے سنہری دور کا آغاز ہوا۔ اسی انقلاب نے بعد میں دنیا میں سائنس، فلسفہ، ریاضی اور طب پر گہرے اثرات ڈالے۔ یوں طلاس کی وادی میں ہونے والی ایک جنگ صرف سلطنتوں کے درمیان نہیں تھی، یہ وہ پل تھا جس نے علم کی روشنی کو پوری دنیا میں پھیلا دیا۔ طلاس کی جنگ نے یہ ثابت کر دیا کہ جنگیں صرف سرحدوں کے جھگڑے نہیں ہوتے بلکہ وہ تہذیبوں کے میل اور نئے راستوں کے آغاز کا سبب بھی بنتے ہیں۔ اس جنگ کے بعد عرب اور ایرانی اثر وسطی ایشیا میں بڑھنے لگا۔ سمرقند، بخارا اور دیگر شہر علم و تجارت کے بڑے مرکز بن گئے۔ یہی وہ جگہیں تھیں جہاں فلسفہ، فلکیات، طب اور ریاضی جیسے علوم نے ترقی پائی۔ علمی گفتگوؤں اور تحریروں نے ایک نئے دور کی بنیاد رکھی۔ دوسری جانب چین جس کی طاقت کبھی پورے ایشیا تک پھیلی ہوئی تھی اب اپنی توسیع میں رکاوٹ محسوس کرنے لگا۔ اندرونی بغاوتوں اور کمزوریوں نے اس کی فتوحات کی رفتار کو سست کر دیا۔ تاریخ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اتحادی کتنے اہم ہوتے ہیں۔ کارکوک ترکوں کے ایک فیصلے نے پوری جنگ کا رخ بدل دیا۔ یہی حقیقت آج بھی باقی ہے۔ ہر بڑی مہم کی کامیابی مقامی طاقتوں اور درست فیصلوں پر منحصر ہوتی ہے۔ جنگ میں حکمت عملی اور وقت پر فیصلہ اور تعلقات کی اہمیت ہی فتح اور شکست کے درمیان فرق پیدا کرتی ہے۔ آج ہم طلاس کی جنگ کو ایک وسیع نظر سے دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ اس کا اثر صرف میدان جنگ تک محدود نہیں رہا۔ اس نے تجارت کے راستوں، شہروں کی پہچان اور علم کے بہاؤ کو بھی بدل دیا۔ وہ کاغذ جو کبھی چین میں ایجاد ہوا تھا اب بغداد کے اہل قلم کے ہاتھوں میں آ چکا تھا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب علم کی دنیا نے ایک نیا سفر شروع کیا۔
جہاں تلواروں کی جگہ قلم نے اختیار کر لی اور علم فتوحات سے زیادہ طاقتور بن گیا۔ اس زمانے میں علم کی روشنی بر صغیر تک بھی پہنچی، جہاں صفر اور اشاری نظام جیسے ریاضی کے خیالات پیدا ہوئے تھے۔ یہ علم بعد میں بغداد کے بیت الحکمہ تک پہنچا، جہاں عرب علماء نے اسے اور آگے بڑھایا۔ یہاں الخوارزمی نے الجبرا کی بنیاد رکھی اور اعداد کے اس نظام کو منظم کر کے دنیا کو وہ زبان دی جس سے سائنس اور منطق کی عمارت کھڑی ہوئی۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ دریائے طلاس کے کنارے شروع ہونے والی وہ کہانی چند سالوں میں بغداد کی گلیوں اور علم اور دانش کے مراکز میں نئی روح بن کر بہنے لگی۔